یہ جی چاند بٹ کے کبوتروں کا شوق کرتے ہوئے استاد اللہ الرحمن الرحیم تجن سپورٹ میں جنڈا کمپن میں خبر خبر آ رہا کمرے آل سے پڑے ہمیں کیا کرے گی دبئی تو آیا ہوں دبئی سے بہت مانے ہوئے WhatsApp نال ہو شوق کرتے ہوئے راجا صاحب آیا چاہیے کبوتر میرا ویا جی بڑا تھوڑا جا ادھر ویکھو جی ادھر ویکھو ایک دفعہ ہلو سر ایک منٹ لوگ بولو نا کہ شوق کر رہے ہیں ماشاء اللہ جی اس ٹائم یو اے تو سارے آئے تھے مہمان پکھڑے ماجرا چاند بٹ صاحب کے کبوتر کا شوق کرتے ہیں پہ اس ٹائم استاد ہمایوں کیانی صاحب نے نال استاد راجا کاکا صاحب بھی موجود نے چوڑی مجسر صاحب استاد احمد قمر صاحب استاد سعید صاحب استاد لبان صاحب اس ٹائم چاند بٹ صاحب کے کبوتر کا شوق کرتے ہیں پہ جی یہ کبوتر بٹ صاحب کا اڈیا شوق ہے جس کبوتر کا شوق راجا صاحب کرتے ہیں یہ بٹ صاحب کا بہت اچھا کبوتر اڈیا ماشاء اللہ لگاتار پانچ دفعہ سات بار پار دیا پروازہ دینے والا کبوتر اس ٹائم راجا کاکا صاحب کا شوق کرتے ہیں پہ فخرے ماجرا استاد چاند بٹ صاحب کی چھت سے موجود اسی بس
کبوتر فڑو جی چوئی اس کے بھی ساری پرواز ہیں سال کے بعد کی افاد والا موبائل لے کے ایک دو چھوٹی بنا چاند پٹ صاحب چھاتوں جی سمبڑیال ماجرا پنڈ ہے جی اتوں چاند پٹ صاحب رہتے چھت ہے جی شوق کر رہے ہیں جی جی راجا عمران صاحب نے رواتاں تو جی کبوتر ہے تحفہ دیتا ہے جی بھائی ہاتھ کلو مگر نہیں کالے کپڑا دیو کپڑا دیو ٹیشو دیو نہیں کپڑا یا ٹیشو منگاؤ ٹیشو منگاؤ ٹیشو یہ مار دیو ایک منٹ بھائی گولڈن پٹھی کی بیٹھی ہے کوئی دے نال بدام سرے بچے کٹ دے رنگ بدل کے بچے پٹھا آ جانا ہاں جی یار
ہے پٹھا جو بڑا کبوتر دیکھا ہے یہ ساس مادی ہے یہ بچہ سنار لائیے ہاں جی نسل کے لیے کاٹنے کے لیے تو مشکل ہوئے گا زیادہ پہلے آدمی اپنا نسل بنانے کے لیے نسل بنا کے بعد آدمی اڑانے کے لیے بچے پال دی پھر بھی اچھا پھر بھی اس کو کیڑا کا دوائی دینا بنتا ہے کیڑا کا دوائی دے گا اس کو بہت اچھا زبردست لازم دو مرتبہ کیڑا کی دوائی دینا بنتا ہے آج دیا چار دن کے بعد اور بھی دینا ہے اس کو میں چلو پتر سلے چلو بچے سکول ہے سلے چلو شاباش زخمی ہوا اپنا تصویر بنا لیا ایک منٹ جان تھوڑا جنا ہم لوگ بہت بنائے چلیے
گڈی کا بوٹا لا کر رکھنا تو کام ہونا ادھر مارے یار Thank you.